UNDP की 2021 की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की अशराफिया तकरीबन 17.4 अरब डॉलर अपनी ज़ाती मफाद यानी मफाद और मराद पर ख़र्च कर डालती है। रियासत के अंदर अशराफिया में हमारी अदलिया, हमारे सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेट्स, और रियासत के बाहर हमारे जो कॉरपोरेट सेक्टर है, हमारा जो सनतकार है, हमारे जो जागीरदार तबके हैं, ये लोग शामिल हैं। अब ये जो 17.4 अरब डॉलर है, ये आज की करेंसी एक्सचेंज के मुताबिक 5,000 अरब रुपया तकरीबन बनता है। और अब दूसरी तरफ देखा जाए तो हमारे जो 6 करोड़ बच्चे हैं स्कूल जाने वाले, 5 साल से 16 साल तक की उम्र के, इन 6 करोड़ बच्चों में से 1 करोड़ बच्चे सरकारी स्कूलों में जाते हैं, 2 करोड़ बच्चे प्राइवेट स्कूलों में जाते हैं, 3 करोड़ जो बच्चे हैं उनके वालिदैन के पास प्राइवेट स्कूलों की फ़ीस नहीं है और सरकारी स्कूलों में ज़ाहिर गुंजाइश नहीं है। तो इस तरह हमारा ये जो बदकिस्मत यानी तबका है, मेहनत कश गरीब लोगों के बच्चे 3 करोड़, वो तालीम जैसी बुनियादी जो हक है, ज़रूरत है, उससे महरूम रह जाते हैं। जबकि 1973 का जो हमारा आर्टिकल 25 है, बड़ा वाज़ेह लिखा हुआ है कि 5 साल से 16 साल तक के हर पाकिस्तानी शहरी को, पाकिस्तानी बच्चे को रियासत ज़िम्मेदार है कि मुफ्त और मेयारी तालीम देगी। लेकिन इस लिखे हुए पर अमल कौन करेगा? हमारी ये जो मौजूदा सियासी अशराफिया है, जिसका एक जो बहुत बड़ी, सबसे बड़ी जो हमारी नेशन वाइड पार्टी है PTI, उसके सरबराह 303 कनाल के घर में रहते हैं बनी गाला में। और उसके अलावा भी आपको पता है उनका बेशुमार घर होंगे, बेशुमार असासे होंगे। हमारे जो नून लीग के मियाँ साहबान हैं, वो 15,000 कनाल के जाती उमरा के घर में रहते हैं। हमारी जो तीसरी PP पार्टी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसके जो क्लिफ्टन हाउस हैं, बख्तावर हाउस हैं, बिलावल हाउस हैं, वो पूरे पाकिस्तान के हर बड़े शहर में फैले हुए हैं। और इनके अलावा पता नहीं दुनिया के किस किस मुल्क में उनके असासे मौजूद हैं। अब एक 17 दिसंबर, इन 2 दिन पहले की एक लाहौर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर में, जिसकी आबादी 1,40,00,000 है, इस आबादी के शहर में सिर्फ 1120 स्कूल हैं सरकारी, जिसमें तकरीबन 6 लाख बच्चे ज़ेर तालीम हैं, 15 लाख बच्चे प्राइवेट स्कूलों में जाते हैं, और 15 लाख बच्चे उनके लिए स्कूल ही नहीं है, चूँकि उनके वालिदैन के पास पैसे नहीं हैं प्राइवेट स्कूलों के लिए, और सरकारी स्कूल बने ही नहीं हैं, तो वो किसी भी स्कूल में नहीं जाते। और जो 1120 स्कूल हैं फंक्शनल, उसमें से 200 स्कूल ऐसे हैं जो डबल शिफ्ट में काम करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आज एक भी बच्चे के दाखिले की गुंजाइश नहीं है। और इसी रिपोर्ट में दर्ज है कि 2011 से लेकर 2023 तक लाहौर में एक भी नया स्कूल नहीं बना, उल्टा 130 स्कूल बंद कर दिए गए, और इस वक्त अशद 1,000 नए स्कूलों की ज़रूरत है। तो ये हमारे जो शुरफा हैं, एलीट्स हैं, हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, ये उनकी कारकर्दगी है और उनकी संजीदगी है इस कौम के हवाले से। अब मसला ये है कि उनका तो इशू कोई नहीं है, उनका तो सर दर्द नहीं है। उनके तो जो बच्चे हैं वो तो मुल्क के अंदर बेहतरीन निजी स्कूलों में पढ़ते हैं, जिनकी लाखों हज़ारों में फ़ीस है, तो या फिर वो बाहर चले जाते हैं पढ़ने के लिए।
ہم چاہتے ہیں کہ ہم یعنی عام آدمی 90% آدمی جو اس قومی جسم کا یعنی 100% جو قومی دولت پیدا کرتا ہے اور اپنا پیٹ کاٹ کر ریاست کو ادا کر دیتا ہے، اور ریاست اسے کسی بھی قسم کا صحت کے میدان میں، تعلیم کے میدان میں، روزگار کے میدان میں، انصاف کے میدان میں کوئی بھی فراہم نہیں کرتی، جبکہ آئین یہ دعویٰ کرتا ہے کہ آئین تمام طبقات کے مفادات کا نگران ہے، لیکن عملی طور پر وہ صرف اور صرف ہمارے شرفا کے مفادات کا نگران ہے۔ یہ وہ شرفے ہیں ریاست کے اندر جن کی مطلب کہ پاکستان کے علاوہ بھی دوسرے ممالک کی نیشنلٹی ان کے پاس ہے، اور انہوں نے فوراً ریٹائر کے بعد ان کے اثاثے بھی باہر ہوتے ہیں، ان کے خاندان بھی باہر ہوتے ہیں، اور انہوں نے باہر شفٹ ہو جانا ہوتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے جیسے لوگوں کو یعنی قانون ساز اداروں میں بھجوا کر عام آدمی کو، اب عام آدمی کو اس لیے ہم مطلب کہ یہ سماجی شعور بیدار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ وہ وہاں جا کر وہ قانون بنائے کہ جس قانون کے تحت ہر سرکاری اہلکار، وہ کسی بھی سطح کا ہو، اس کا جو خاندان ہے، اس کے جو بچے ہیں، وہ پابند کر دیے جائیں کہ وہ صرف ملک کے اندر سرکاری اسکولوں میں پڑھیں گے۔ اس طرح سرکاری اسکولوں کا معیار بھی بہتر ہوگا، اور اس طرح عام آدمی کو جگہ بھی ملے گی ان کے بچوں کو پڑھنے کے لیے۔ اب دوسری طرف یہ جو 5,000 ارب روپیہ ہڑپ کر جاتے ہیں، یہ اتنی بڑی رقم ہے کہ جو ہمارے 6 کروڑ بچے ہیں، ان 6 کروڑ بچوں میں ایک بچے پر اگر ہم تعلیمی جو ٹیچنگ کے اخراجات ہیں 1 سال کے، وہ تقریباً 18,000 ارب روپیہ بنتا ہے، اور اسی بچے کو اگر اسکول میں ریاست کی طرف سے مفت کھانا بھی فراہم کر دیا جائے ایک وقت کے لیے، تو اس بچے کی جسمانی نشو و نما بھی بہتر ہوگی، اور اس بچے کے والدین کے انٹرسٹ بھی بڑھے گا کہ ان کے بچوں کو کھانا فری ملتا ہے، تو وہ بچے لازمی اسکول آئیں گے۔ اس طرح ایک بچے پر جو کھانے کے اخراجات ہیں سال کے، وہ 40,000 روپیہ ہے، اور اسی بچے کو اگر ریاست کی طرف سے فری کتابیں بھی ملیں مفت، 2 یونیفارم ملیں 1 سال کے لیے، 2 اسکول کے لیے جوتے بھی ملیں اور بیگ بھی ملے، تو اس کا مجموعی خرچہ 22,000 روپیہ بنتا ہے۔ اب تعلیمی کھانے کا خرچہ اور یہ جو لوازمات ہیں اسکول، ایک کتابیں اور بیگ، یونیفارم، ان کا مجموعی طور پر 80,000 روپیہ بل بنتا ہے ایک بچے کے لیے۔ اب 80,000 کو اگر 6 کروڑ سے ضرب دے دی جائے تو یہ 4,800 ارب روپیہ بنتا ہے۔ یعنی جو شرفا 1 سال میں ہماری قوم کا غریبوں کے سے جمع کیا ہوا پیسہ ہڑپ کر جاتے ہیں اپنی ذاتی مراحت پر، وہ 6 کروڑ بچوں کو پڑھا کر، کھانا کھلا کر، مفت کتابیں، کاپیاں، یونیفارم، جوتے دے کر بھی پھر بھی قومی بچت میں 200 ارب روپیہ بچتا ہے۔ اس لیے یہ وہ ہماری بنیادی سماجی سوچیں ہیں، سماجی مجبوریاں ہیں، سماجی مسائل ہیں جسے ہم نے سوچنا ہے، یہ نہیں سوچیں گے۔ ہم اپنے جیسے لوگوں کو طاقتور کر کے، ایجوکیٹ کر کے، ان کو تھوڑا سا سپورٹ کر کے، قانون ساز اداروں میں بھجوا کر، یہ جو صورتحال ہے، یہ جو سانحہ ہے، یہ جو دلدل ہے، یہ جو سرمایہ اور موروثیت کی بنیاد پر سیاست اور معاشیت چند ایک خاندانوں تک مطلب کہ یعنی وہ ہو رہ گئی ہے، اس کو، اس میں ہم عوامی حاکمیت اپنی تصویر اور اپنا رنگ اور اپنی آواز پیدا کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں یک زبان ہو کر آگے بڑھنا پڑے گا، اس کے لیے ہمیں سماجی شعور پیدا کرنا پڑے گا، اس کے لیے ہمیں اپنے فیملی اینڈ فرینڈز میں بات کرنی پڑے گی، جگہ جگہ ہمیں آواز اٹھانی پڑے گی، پھر جا کر
یہ ایک قومی آواز بنے گی اور پھر ہم اپنے حقوق حاصل کر سکیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ شکریہ۔